साथ साथ मोनस पे हम आए थे, ज़माइर मुतसिला। जी, मुफसिला। मुत्तसिला या मुनफसिला? मुनफसिला। मुनफसिला। ज़माइर मुनफसिला वैसे क्या होते हैं ये भी बता दें। अ, ज़माइर मुनफसिला किन्हें कहते हैं? जो किसी किसी को मुखातिब होकर कहा जाए। मुखातिब तो इसमें जरूरी नहीं है। मुनफसिला से क्या मुराद है? लफ्ज मुनफसिला को अगर आप थोड़ा एक्सप्लेन कर दें। डेफिनेशन में ज़रा। नहीं, आप मुनफसिल से आपको क्या समझ में आती है? डेफिनेशन मुझे रट्टी रटाई नहीं चाहिए, क्योंकि दिस कोर्स इज नॉट अबाउट डेफिनेशंस, दिस इज अबाउट जस्ट द अंडरस्टैंडिंग। करो तो लाइन चले, आप बता दें। जी सर, इसका मतलब है कि अलहदा से जो आती है। अलहदा से आने वाली, फासले से याद रखिए आप मुनफसिला। ठीक है जी। अब जी वापस आते हैं इब्राहिम, आपने बताया कि हमने कल मुअन्नस के ज़माइर मुनफसिला पढ़े, तो आप जरा मश्क करवा दें एक दफा जल्दी से, मुजक्कर और मुअन्नस दोनों की। दाहिने हाथ से मुजक्कर और बाएं हाथ से मुअन्नस। मुज़क्कर से शुरू करते हैं। हुआ, जी हुमा, हुम, अंत, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु। हिया, हुमा, हुन्ना, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नहनु। आपकी आवाज चली गई सर। सॉरी, आई वाज ऑन म्यूट। मैंने कहा बहुत खूब, माशाल्लाह। आपका तर्जुमा भी करवा दें। हुआ वो एक मर्द, मुज़क्कर। हुमा वो दो, हुम वो सब। अंत आप एक, अंतुमा आप दो, अंतुम आप सब, अना मैं, नहनु हम सब। हिया वो एक मुअन्नस, हुमा वो दो, हुन्ना वो सब। अंती आप एक, अंतुमा आप दो, अंतुन्ना आप सब, अना मैं, नहनु हम सब। ठीक है जी, बहुत खूब। इसी को कोई और स्टूडेंट रिपीट करे, हमारी फीमेल स्टूडेंट्स में से, सिस्टर्स में से। सहरिश, आप करेंगी? सहरिश, अस्सलाम आप सुन वालेकुम। रही हैं? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। सर मेरा नेट बहुत स्लो है, मैं कश्मीर आई हुई हूँ, मेरा जी नेट ठीक। बहुत स्लो है तो वो डिस्टर्ब करेगा बार बार। चलें, आप अपनी वेकेशन एंजॉय करें। शाजिया, आप बताइए, जी सर। आप हुआ, कराची। जी हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु। हिया, हुमा, हुन्ना, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नहनु। हुआ वो माशाल्लाह। एक है, हुमा वो दो, जी हुम वो सब, अ, जी अंता अब वो एक मर्द, आप एक मर्द, अंतुमा आप दो जी मर्द, अंतुम आप सब, अना मैं, जी नहनु हम सब। हिया जी वो ठीक है। एक मुअन्नस, हुमा जी वो दो, हुन्ना वो जी सब, अंती आप एक, अंतुमा आप दो, अंतुन्ना आप सब, अना मैं, नहनु हम सब। ठीक है जी, बहुत खूब। अच्छा, हमारे जो न्यू स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने कल फर्स्ट अपना उनका लेसन था, उनमें से कुछ सुनाना चाहे अगर। जरूरी नहीं है, लेकिन आपको हम ऑप्शन देते हैं। हबीबा आप, या आयशा, जुल्फिकार आप, जी सर। सुनाइए। वो मोनस की। जी, मुजक्कर मुअन्नस दोनों सुना दे तो बड़ी अच्छी बात है, वरना सिर्फ मुअन्नस सुना दे। जी जी। मुज़क्कर किया है हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु। और मोनस के है हिया, हुमा, हुन्ना, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नहनु। बहुत खूब। तर्जुमा भी आपको आता है इसका? जी। जी ठीक है, आप तर्जुमा भी कुछ बता दें, मुकम्मल नहीं, चले पहले एक दो का। अहमद, आप कुछ सुनाना चाहेंगे? आप थे कल? जी मैं जी, कल आप भी जल्दी से जरा सुना दीजिए। जी मुज़क्कर की हैं हुआ, हुमा, हुम, अंता, अंतुमा, अंतुम, अना, नहनु। और जी मुअन्नस की हैं हिया, हुमा, हुन्ना, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नहनु।
ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے ترنا بھی آپ کو میں امید کرتا ہوں کہ آتا ہے. باقی جتنے اسٹوڈنٹس ہیں، کوئی ایک اسٹوڈنٹ بھی اگر یہ سمجھتا ہے، یہ سمجھتی ہے کہ اس کو نہیں آ رہا سمجھ، یا کل کا سبق بہت مشکل تھا، یا اس کو دہرانے کی ضرورت ہے، تو پلیز ریز یور ہینڈ. نو سر آتا ہے. ماشاء اللہ، بہت بہت خوب. ٹھیک ہے جی، اور اس کے بعد سر ہم ایک نے کیا کوشچن. پڑھا؟ جی جی ضرور. جی سر حبیبہ. سورہ بقرہ کی آیت میں ہے جی جی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. تو یہاں پہ جو انی کا ورڈ یوز ہوا ہے، اس کا مطلب ہے بے شک میں. اور یہ ویسے آپ ہم نے نے دو جو چھوٹی آیتوں کو ای کا مکس کر مطلب دیا. ویسے ایک منٹ رکیے ذرا حبیبہ، آپ نے دو آیتوں کو مکس کر دیا. جی جی سوری وہ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جاعل فی الارض جَاعِلٌ خلیفہ. فِي الْأَرْضِ خلیفہ. جی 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 سوری. جی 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 یہ والی. تو اس میں جی، اس میں انی کیا کا آپ کو مطلب ترجمہ میں پڑھی تھی تو بے شک میں، جبکہ یہ جی کا مطلب ہم نے پڑھا تھا کہ میرا. ہم میرا بالکل بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. میرا. بالکل، میں تو اس کا یہاں پہ جواب آپ اس کو طرح اسی سے انشاءاللہ جی ہاں، اس میں نے آپ کو ایک بات کی وضاحت کی تھی، بس آپ ابھی فی الحال اتنا یاد رکھ لیں، اس سے آپ کا سوال کا جواب مل جائے گا. کہ جب ہم یہ ضمائر متصل ہے نا، ہو ہما ہم کا کما کم یہ اور نا، یہ جب ہم کسی اسم کے آخر میں لگائیں گے تب ترجمے میں کا کے کی را رے ری آئے گا. لیکن جب ہم اس کو کسی اور حرف یا کسی فعل کے آخر میں لگائیں گے تو ضروری نہیں کہ ہمیشہ ایسا ہو. تو ان چونکہ اسم نہیں ہے، کیا ہے یہ ہم پڑھیں گے انشاءاللہ 8ویں سبق میں، تو وہاں پر مزید میں اس کی وضاحت کروں. ٹھیک. اس لیے یہ کا مطلب جی جی بذات ٹھیک. خود جو ہے وہ میرا نہیں ہو سکتا ہمیشہ. اسم کے آخر میں لگاتے ہیں تو پھر وہ دو چیزوں کی نسبت ہوتی ہے، اور پھر اضافت یا نسبت، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ میرا، میری یہ چیز، میری کتاب، میرا دین، میرا رسول وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد جو ہمارا جی اگلا ٹھیک ہے. پارٹ تھا وہ اس میں ہم نے کیا پڑھا تھا؟ کوئی اور اسٹوڈنٹ بتائے. غلام فاطمہ آپ بتا دیں، آپ نے ہاتھ کھڑا کیا تھا پہلے. اس کے بعد ہم نے کیا پڑھا؟ ضمائر منفصلہ ہم نے مؤنث کی پڑھ لی، مذکر کی آلریڈی پڑھ لی تھی. اور ہم نے کل کیا سیکھا تھا؟ نہیں میرا خیال ہے بس نہیں ہے. واحد جمع. چلیں واحد واحد، تثنیہ اور جمع. ٹھیک ہے، ویری گڈ. اور جمع. جی آپ بتائیں. جی آپ بھی جی چلیں سر بتائیں. سوری، گڑبڑ ہو گئی تھی آپ تھوڑی سی موبائل میں. اچھا چلیں کوئی بات نہیں. اب ہم موقع دیتے ہیں ہماری دوسری سسٹر کو جنہوں نے A515F کو. جی آپ بتائیے کہ یہ خیر یہ آپ کا رول نمبر نہیں ہے، غالباً آپ کے موبائل کا نام آ رہا ہے. بہرحال اپنا نام ضرور آپ اس میں لکھا کریں اس میں، تاکہ آپ کو پکارا جا سکے آپ کے نام سے. جی آپ بتائیے کہ واحد مؤنث پہلے کیسے بناتے ہیں؟ مسلمن، آپ کو میں مثال دیتا ہوں. مسلمن ہے ایک مسلمان مرد. اب ہم کہنا چاہتے ہیں ایک مسلمان عورت، تو کیا کریں گے؟ سر میں بتاؤں؟ چلیں آپ ہی بتا دیں، میں نے تو ان سے پوچھا تھا جنہوں نے پہلے جواب دیا تھا. بہرحال تا لگے گی، جیسے عابد، عابد سے عابدہ، یعنی کہ جی تا عابداتن. عابدتن. ہم آپ اگر اردو اسٹائل میں نہیں عربی میں بتائیں گے تو عابدتن ہو جائے گا. عابدن سے جی عابدتن. عابداتن. جی اور کوئی اور مثال دے دیں، دو چار مثالیں اور دے دیں. جی. صابرہ سے صابر سے صابراتن. جی بالکل ٹھیک ہے. یعنی ہم مسلم سے مذکر کا جو مسلماتن. لفظ ہے، مسلمن سے مسلمتن، مؤمن سے مؤمنتن، آخر میں گول تا کا اضافہ کر دیں گے جس سے وہ مؤنث میں بدل جائے گا، اور اس کا ترجمہ بھی مؤنث والا ہو جائے گا، واحد مؤنث بن جائے گا. تسنیہ بنانے کے لیے فرح کیا کریں گے آپ بتائیے؟ کسی کا بھی ال- بنا دو، مسلماتن، مسلماتانی، جی آخر میں مسلماتین. اس کے جی آخر میں کیا کریں گے اس کے یہ بتا دیں. آپ نے کیسے بنایا مسلم؟ الف اور نون کا اضافہ کریں گے، اس میں یا اور نون کا اضافہ کریں گے. ہاں صرف الف نون یا نون نہ کہیں آپ آنی اور عینی کہیں تو پھر آنی بات اور ذرا. عینی. ٹھیک ہاں ٹھیک. آنی اور عینی، آنی ورنہ صرف الف نون تو آنی آپ اور کو بعض اوقات، جی بعض اوقات آپ کو ایسا ہوگا کہ آپ کو الف نون مل جائے گا لیکن وہ تسنیہ نہیں ہوگا. جیسے الرحمن ہے، الرحمن کے آخر میں الف نون آ رہا ہے لیکن تسنیہ نہیں ہے. اسی طرح جو ہے وہ غضبان ہے، وہ اس میں بھی جو ہے وہ نہیں ہے. اس طرح کے آپ کو الفاظ ملیں گے، اس لیے آنی ضروری ہے. آنی اور عینی کا اضافہ کریں گے. ٹھیک آنی ہے جی، اور عینی. ٹھیک ہے، اس کو یاد عینی رکھیں، کا اضافہ کریں آنی گے. اور عینی. جی آنی اور عینی، مومنات، یہ آواز بھی یاد رکھنی ہے. مؤمنتانی اور مؤمنہ یا مومنتانی، مؤمنتین. مومنتین. ٹھیک. مومنتین دونوں شکلیں ہو سکتی ہیں، بالکل ٹھیک ہے. چلیں کوئی اور اسٹوڈنٹ بتائیں اب ہماری، یا اور کون ہے جی ہمارے ساتھ کل جس نے کلاس اٹینڈ کی ہو؟ عبد الرحمن آپ بتائیں گے.
جی سر کیا پوچھ رہے ہیں؟ मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि जमा कैसे बनाएंगे आप। मुस्लिमतुन से मैं मुस्लिमतुन है एक मुसलमान औरत, अब मैं कहना चाहता हूँ ज्यादा मुसलमान औरतें, तो मैं क्या करूंगा। मुस्लिमतुन से मुस्लिमात मुस्लिमातुन, मुस्लिमातुन आपने बनाया, क्या किया आपने आखिर में, क्या किया, किसका इजाफा किया। ते का इजाफा किया और सिर्फ ते का इजाफा, देखिए गोल ता तो ऑलरेडी लगी हुई थी मुस्लिमतुन के आखिर में, वो कहाँ चली गई फिर। जी आप बताएं, उनीबा आप बता सकती हैं, अभी आपने अपनी अटेंडेंस भी शेयर की है। सर इसमें अलीफ और ते आता है लास्ट में, जैसे मुस्लिमात मुस्लिमात, या लेकिन सा मुस्लिमतुन का वो गोल ता जो है उसको हटाएंगे। जी, उसको हटाएंगे। ठीक है। जी बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही है। गोलता को हटा दिया और आतुन लगा दिया, या आत आप सही कह रही, मुस्लिमात या मुस्लिमातुन और मुमिनातुन, इसी तरह साबिरातुन, खाशिआतुन, आलिमातुन, तालिबातुन। जी कल एक लफ्ज मैं बताना भूल गया, तालिबात, जो हम इस्तेमाल करते हैं, हम कहते हैं तलबा और तालिबात, तुलबा और तालिबात कहते हैं, सुना होगा आपने, लफ्ज उर्दू में इस्तेमाल होता है। तो तालिबात का जी लफ्ज किससे निकला, तालिबतुन से। तालिबतुन एक तलबगार, असल में तालिबतुल इल्म है, एक एक स्टूडेंट आप कह लें, या तालिबा, और तालिबातुन ज्यादा फीमेल स्टूडेंट्स जो है वो आ जाएंगे, तालिबात। तो इस एग्जाम्पल से आप इसको याद रख सकते हैं। अब हम आगे चलते हैं और जो बकिया हिस्सा रह गया हमारे सबक का, उसको कवर करते हैं इंशाअल्लाह ताला। सिर्फ 1 मिनट दीजिए, मैं जी मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ। स्क्रीन ऑलरेडी शेयर्ड है, नहीं आपके साथ स्क्रीन शेयर, नहीं स्क्रीन शेयर है, बल्कि सिर्फ मैं स्लाइड शो इसका शुरू कर दूँ। जी ये हमने कल, सॉरी ये हमने पार्ट नहीं देखा जी। तो आज हमने क्या सीखना है, हमारा बकिया हिस्सा क्या रह गया है, जो हमने तीसरे सबक में पढ़ा मुजक्कर के लिए, यानी ज़माइर मुत्तसिला, वो ज़माइर, वो ज़मीरें जो मिलकर आती हैं, जुड़ती हैं आखिर में, जैसे हूँ, हुमा, हुम, का, कुमा, कुम, ही और ना, जिसकी हमने खूब मशक की है, मेरा ख्याल है उसको दोहराने की भी जरूरत नहीं है। लेकिन चले एक बार हमने किताब के आखिर में अगर आप लगाएं, किताब हु, किताब हुमा, किताब हुम, किताब का, किताब कुमा, किताब कुम, किताब ही, किताब, उस एक की किताब, उन दो की किताब, उन सबकी किताब, आप एक की किताब, आप दो की किताब, आप सबकी किताब, मेरी किताब, हमारी किताब। इसमें आपने देखा कि तर्जमे में काके की रा रे री आ रहा है, क्योंकि हम एक इसम के आखिर में, किताब एक इसम है, एक नाउन है, और उसके आखिर में हमने ज़माइर मुत्तसिला लगाई मुजक्कर की, और तर्जमे में काके की रा रे री आ गया, और इस तरह हमने तर्जमा किया। फिर हमने इन्हीं ज़माइर मुत्तसिला को सबक नंबर 4 में डिफरेंट डायरेक्शंस के साथ और डिफरेंट लोकेटिव नाउन्स के साथ लगाया, फौका तहता के साथ लगाया। फिर उसके बाद उससे अगले सबक में हमने 6 रिश्ते पढ़े, तो उसके साथ इसको लगा लिया, उम्मुहु, इब्नुहु, बिंतुहु वगैरह, और इंदहु, हौलहु और दूनहु वगैरह के साथ हमने इसको लगा के पढ़ा, तो खूब हमने इसकी मशक की। अब हमने क्या सीखना है कि अगर हमने ये कहना हो कि उस एक मुअन्नस की किताब, किताबुहु उस एक मुजक्कर की किताब है, लेकिन अगर मैं ये कहना चाहता हूँ उस एक मुअन्नस की किताब, किताब, तो क्या कहूंगा, उसके लिए अब इसी के इक्विवेलेंट जो है वो अल्फाज आ जाएंगे। अब यहाँ पर भी आप गौर करें, देखिए हु, हुमाहुम, काकुमाकुम, ही और ना, ये पहला कॉलम जो है आप इससे फेमिलियर हैं। इसके मुकाबले में आप देखें, हु के मुकाबले में क्या है, हा, हा जबर अलिफ, हा। हुमा उसी तरह है, हुम के मुकाबले में हुन्ना है, बिल्कुल उस तरह जैसे पहले हुम के मुकाबले में हुन्ना आपने पढ़ा, हुआ के मुकाबले में हिया था, और हुम के मुकाबले में हुन्ना था। तो यहाँ पर भी ऐसे ही है, हुम के मुकाबले में हुमा और हुम उसमें भी रिपीट हो रहे थे, और इसमें भी जो है वो हुमा और हुन्ना रिपीट हो रहे हैं, मुनफसिल और मुत्तसिल दोनों में। उसके बाद का के मुकाबले में की है, जिस तरह अंता के मुकाबले में अंती आ गया, वहां पर भी सिर्फ जबर और जेर की का फर्क था। यहाँ पर भी आप देखें जबर और जेर का फर्क है, किताब बुका आप एक की किताब, और किताब बुकी आप एक मुअन्नस की किताब। कुमा उसी तरह है, कुम के मुकाबले में कुन्ना आ गया, जिस तरह अंता, अंतुम के मुकाबले में अंतुन्ना था, तो यहाँ पर कुम के मुकाबले में क्या आ गया, कुन्ना आ गया। वही नून तशदीद का इस्तेमाल भी आप नोट कर सकते हैं कि जमा मुअन्नस के लिए आ रहा है।
اور یہ اور نا اسی طرح ہے جس طرح انا اور نحنو جو ہیں وہ متکلم کے لیے آتے ہیں، اسی طرح یہاں پر بھی انا نحنو جو ہے وہ ریپیٹ ہو رہے ہیں، لہٰذا یہاں پر بھی صرف 4 نئے الفاظ ہیں، 4 وہی ہیں جو آپ نے پہلے پڑھے ہیں مذکر میں، جن کو میں نے انسرکل کر دیا ہے۔ ہما کما یہ اور نا وہی ہیں، ہا ہن کی کننا یہ صرف 4 نئے۔ تو اب ہم اس کو جو ہے اس کی مشق کرتے ہیں اور یہ ہمیں پھر انشاءاللہ تعالی واضح ہو جائیں گے۔ تو ربن کے ساتھ ہم پہلے مؤنث کی مشق کرتے ہیں، آپ میرے ساتھ کیجیے۔ ربوہا، ربها بائیں ہاتھ سے، ربوہا، ربها ربہما، ربهما ربہم، ربهما ربهن ربکا، ربك ربکما، ربكما ربکم، ربكم ربی، ربي ربنا۔ ربنا ربنا جی، اس ایک مؤنث کا رب، اس ایک مؤنث کا رب، ایک مونس کا رب، ان 2 کا رب، دو دو کا کا دو کا ان رب، سب کا رب، ان سب ان کا رب، سب کا رب، آپ ایک کا رب، آپ آپ ایک ایک کا ایک کا رب، آپ 2 کا رب، آپ دو کا آپ دو کا رب، آپ آپ دو سب کا کا رب، رب، آپ آپ سب آپ کا رب، سب کا میرا رب، رب، میرا میرا رب رب، ہمارا رب۔ ہمارا رب، ہمارا رب، ربوہا، ربوہا ربوہا، ربہما، ربهما ربہما، ربہن، ربهن ربہن، ربکا، ربك ربکا، ربکما، سوری، ربكما ربکما۔ جی آپ پہلے آپ کو پوائنٹ آؤٹ کر دینا چاہیے تھا، میرا جی توجہ سر پوری طرح آپ نہیں ہے، I ربو was کا بول distracted۔ رہے جی، ربکی، ربك ربکی، ربکما، ربكما ربکن، ربكن ربکن، ربی، ربی ربي ربی، ہنا، ربنا، ربوہا، ربوہا ربوہا، ربہما، ربهما ربہما، ربہن، ربهن ربہن، ربکی، ربك ربکما، ربکی، ربكما ربکن، ربكن ربی، ربکن، ربي ربنا، ربنا ربی، ربنا، ربوہا، ربنا، ربها ربوہا، ربہما، ربهما ربہن، ربهن ربہما، ربکی، ربك ربکما، ربكما ربکن، ربكن ربی، ربي ربنا، ربہن، ربوہا، ربها ربہما، ربہما ربهما ربہن، ربهن ربکی، ربك ربی ربکما، ربكما ربکن، ربكن ربی، ربي ربنا۔ ربنا جی ایک مطلب پھر پڑھ لیتے ہیں، ربوہا، ربها ربہما، ربهما ربہن، ربهن ربکی، ربك ربکما، ربكما ربکن، ربكن ربی، ربي ربنا۔ ربنا اس ایک مؤنث کا رب، اس ایک مؤنث کا رب، دو کا رب، ان دو کا رب، ان سب کا رب، ان سب کا رب، آپ ایک کا رب، آپ ایک کا رب، آپ 2 کا رب، آپ دو کا رب، آپ سب کا رب، آپ سب کا رب، میرا رب، میرا رب، میرا رب ہمارا رب۔ ہمارا رب۔ جی ہو گیا یاد؟ جی سر اینی ون جس کو یاد نہ ہو بلا جھجک آپ بتائیں تاکہ ہم اس کو مزید دوہرا لیں۔ ٹھیک ہے جی الحمدللہ، میں اشارہ کرتا ہوں، آپ عربی پڑھیں گے، ربها آپ کو اشارہ بھی کریں گے۔ ربهما ربهن رب ہن، ربك ربکی مختلف الفاظ آ رہے ہیں، رب کی، کیا ہے یہ رب کی، مؤنث کی بات ہو رہی ہے، الٹا ہاتھ ہے، رب کی، ربكما ربكن ربی ربي
ربنا ربنا रब्बुना। जी रब्बना भी दुरुस्त है, लेकिन अकेला जब पढ़ेंगे तो रब्बुना आएगा। जी अभी भी मैं ये दोबारा आप इसको स्टेप को रिपीट करेंगे क्योंकि कुछ अभी गलतियां हैं इसमें, जब तक सारे दुरुस्त नहीं पढ़ते हम इसको पढ़ेंगे। मैं इशारा करता हूँ, अरबी पढ़िए। रब्बुहा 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 रब्बुहुमा रब्बुहुमा रब्बुहुन्ना रब्बुकी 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 रब्बुकुमा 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 रब्बुकुन्ना रब्बुकुन्ना रब्बी रब्बी रब्बुना रब्बुना रब्बुना। तर्जमा कीजिए। रब्बुहा उस एक एक रब मुनक्कर का रब्बुहुमा उन दो उन करब दो दो करब रब्बुहुन्ना उन सब करब करब रब्बुकी आप करब एक करब एक करब रब्बुकुमा आप आप दो आप करब दो आप करब दो करब रब्बुकुन्ना आप सब आप सब करब करब आप सब करब रब्बी मेरा मेरा रब मेरा मेरा रब रब रब्बुना हम सब हमारा हम रब सब करब उस एक करब रब्बुहा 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 उन दो करब रब्बुहुमा रब्बुहुमा हुमा उन सब करब रब्बुहुन्ना रब्बुहुन्ना आप एक करब रब्बुकी रब्बुकी आप दो करब रब्बुकुमा रब्बुकुमा आप सब करब रब्बुकुन्ना रब्बुकुन्ना मेरा रब रब्बी रब्बी हमारा रब्बी रब रब्बना रब्बुना रब्बुना जी तर्जमा कीजिए। रब्बुहुन्ना और उन एक सब करब सब करब उन सब करब रब्बुना मेरा रब्बुना हम सब करब हमारा हम रब सब करब हम सब रब्बुकी आप आप करब एक करब आप एक आप एक करब करब रब्बुकुन्ना आप सब करब आप सब करब आप आप सब सब करब करब काफ काफ मुखातिब के लिए, इसको याद रखिए, ठीक है। काफ जब आ रहा है आखिर में तो मुखातिब ही आना चाहिए, ठीक है। हाँ आगे आवाज आ रही है आखिर में तो वो गायब है। जी रब्बुहुन्ना उन सब करब उन सब करब और सब करब रब्बी रब्बी मेरा मेरा रब रब मेरा रब मेरा रब और मेरा रब रब्बुहा रब्बुहा हमारा आप एक उस एक करब करब उस एक करब आप एक आप करब एक या उस एक का उस एक उस करब एक का हा की आवाज आ रही है, गौर कीजिए डॉक्टर आमिर साहब। देखिए रब्बु हा सॉरी ये किसकी आवाज है? हा जी जी की। रब्बु की ये काफ उसे की एक आवाज करब है। हाँ रब्बु हा जी उस जी एक करब, रब्बु की आप एक करब, आप एक और करब रब्बु हुन्ना उन सब करब, रब्बु कुन्ना आप सब करब। काफ की आवाज जी इसमें भी है। और नून तशदीद जो है वो अलामत है जमा मुअन्नस की, और मीम साकिन अलामत है जमा मुजक्कर की। अभी खैर जी मुजक्कर की जी बात नहीं हम कर रहे, मुजक्कर में मुअन्नस मिला के पढ़ते हैं, फिर मजीद प्रैक्टिस कर लें थोड़ी। जी रब्बी मेरा रब मेरा रब मेरा रब, रब्बुना हमारा हमारा रब रब रब्बुकी उस आप करब उस एक उस उस एक एक या मुनस आप करब एक। आप एक आप एक आप एक सर आप एक काफ देर की है जी। रब्बुकी आप आप करब एक मुअन्नस आप एक करब रब्बुकुन्ना आप आप सब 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 आप करब सब करब रब्बुहा उस उस आप एक एक करब उस एक करब सॉरी उस एक खरब, रब्बुहुन्ना उन सब करब उन आप सब करब उन उन सब सब करब करब, रब्बुना हमारा हमारा रब रब हमारा हमारा हम सब करब रब्बुकुन्ना आप सब आप करब सब करब आप सब करब रब्बुहुन्ना उन सब करब उन सब उन सब उन करब सब करब रब्बुकी आप करब आप एक करब आप एक आप सब करब रब्बुहा एक करब मुनस उस करब एक करब एक उसका करब एक करब उस उस एक एक मुअन्नस मुनस का। करब ठीक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह काफी हद तक आपने दुरुस्त कर ली गलती। अब हमने उसी तरह करना है, मुज़क्कर मुअन्नस मिलाकर पढ़ेंगे हम। लफ्ज़ रब्बुन ही अभी हम लेंगे, मुज़क्कर के ज़माइर मुत्तसिला और फिर मुअन्नस के ज़माइर मुत्तसिला। तो आप पढ़िए मेरे साथ साथ, इसको एक दफा कर लें मस्जिद की। जी रब्बुहु रब्बुहु रब्बुहुमा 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 दाएं हाथ से, रब्बुहुम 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 रब्बुका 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 रब्बुकुमा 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 रब्बुकुम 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 रब्बी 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 रब्बुना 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 रब्बुहा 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 दुहा रब्बुहुमा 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 रब्बुहुन्ना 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 रब्बुकी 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 रब्बुकुमा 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 रब्बुकुन्ना
रब्बुकुन रब्बी रब्बी रब्बुना। रब्बुना फिर पढ़िए रब्बुहु सीधे हाथ से, रब्बुहुमा रब्बुहुमा रब्बुहुम रब्बुहुम रब्बुका रब्बुका रब्बुकुमा रब्बुकुम रब्बी रब्बी रब्बुना रब्बुहा रब्बुहा बुहा रब्बुहुमा रब्बुहुमा रब्बुहुन्ना रब्बुहुन्ना रब्बुकी रब्बुकी रब्बुकुमा रब्बुकुमा रब्बुकुन्ना रब्बुकुन्ना रब्बी रब्बी रब्बुना। रब्बुना ये तर्जमा कीजिए रब्बुहु। उस एक तरफ उसे एक मुज़क्कर का साथ में कर लें, उसे एक मुज़क्कर का रब्बुहुमा उस दो का रब्बुहुम। उन सब मुज़क्कर का हाँ बस मुज़क्कर बार बार रिपीट ना करें। रब्बुका आपका रब्बुकुमा आप दो का रब्बुकुम आप सब का रब्बी मेरा रब्बुना हमारा रब्बुहा। उस उस एक एक मुअन्नस का रब अब पहली दफा में मुअन्नस क्या दें? रब्बुहुमा उन दो का दो का रब रब्बुहुन्ना उन सब रब्बुकी सब का आप का आप एक का रब रब्बुकुमा आप दो का रब्बुकुन्ना आप सब का रब्बी मेरा रब्बुना। हमारा सब का फिर फिर डिफरेंट तरीके से करते हैं। रब्बुहु उस एक का रब मुज़क्कर रब्बुहा उस दो एक का रब मुअन्नस जी रब्बुहुमा उन दो उन दो मुज़क्कर का का रब रब्बुहुम उन उन सब सब रब्बुहुन्ना उन सब मुअन्नस का सब औरतों रब्बुका मुअन्नस का रब आप एक मुज़क्कर का रब्बुकी आप एक मुअन्नस का रब्बुकुम आप सब मुज़क्कर का रब्बुकुन्ना आप सब मुअन्नस का रब्बी मुअन्नस का रब मेरा रब्बुना हमारा रब हमारा रब। इसमें मुज़क्कर मुअन्नस की तखसीस करने की जरूरत नहीं है। मेरा रब हमारा रब। तो ये उम्मीद करता हूँ कि इससे आपको जो है वो हो गया याद। अब इसको मैं बदल बदल के आपसे पूछता हूँ बगैर इशारा किए। रब्बुकुम आप सब का रब अब इसे मुज़क्कर मुअन्नस को आपको जरा वजाहत कर दें। रब्बुकुम आप सब मुज़क्कर का सब मुज़क्कर मुज़क्कर का का रब जी। रब्बुकी आप एक मुअन्नस का रब मुअन्नस का रब जी। रब्बुहुन्ना उन सब मुअन्नस का रब आप दो मुअन्नस का रब रब्बुहुम उन सब मुज़क्कर का रब सब रब्बुना मुअन्नस का रब हमारा रब रब्बु रब्बुहु उस एक मुज़क्कर उस का एक मुज़क्कर का रब रब्बुहा उस एक मुअन्नस का रब एक मुअन्नस का रब। ठीक है। रब्बी मेरा अल्हम्दुलिल्लाह ये हमने अपना सबक का तीसरा हिस्सा भी मुकम्मल कर लिया। और जो पहले 3 अस्बाक हमने पढ़े मुज़क्कर के लिए यानी कि ज़माइर मुनफसिला, वाहिद तस्निया जमा और ज़माइर मुत्तसिला, ये हमने मुअन्नस के लिए भी पढ़ लिए हैं। अगर आप इसका जायजा लें यहाँ पर ये देखिए कि ये ज़माइर मुनफसिला है। पहले कॉन्सेप्ट टेस्ट किया हुआ है तो ये किसी भी सवाल के अंदर ये कॉन्सेप्ट आ ये काइंडली म्यूट कर दें माइक्रोफोन अगर आप कोई और वीडियो आपने प्ले की हुई है तो। और ज़माइर मुनफसिला और ज़माइर मुत्तसिला दो आपको बड़े कॉलम नजर आ रहे हैं। उसमें मुज़क्कर मुअन्नस की भी आप यहाँ पर तखसीस दे सकते हैं। हुआ के मुकाबले में हिया है मुनफसिला में, और यहाँ पर हु के मुकाबले में क्या है? हा है। हुमा उसी तरह है, चाहे मुनफसिला है या मुत्तसिला है, मुअन्नस या मुज़क्कर है। हुम के मुकाबले में हुन्ना है और यहाँ भी हुम के मुकाबले में हुन्ना है। फर्क ये है कि ये जो हुम और हुन्ना है ये अलग से आने वाले हैं, और ये जो हुम और हुन्ना है ये मुत्तसिल है, ये आखिर में जुड़ने वाले हैं। अंता के मुकाबले में अंती है, यहाँ पर का के मुकाबले में की आ जाएगी। अंतुमा अंतुमा ही है, कुमा कुमा ही है दोनों के लिए। और अना दोनों के लिए है, नहनु नहनु दोनों के लिए, चाहे मुअन्नस हो चाहे मुज़क्कर। और ये और ना भी इसी तरह रिपीट होते हैं। और ये जो तरीकाकार हमने पढ़ा है इसमें हमने मुज़क्कर और मुअन्नस को अलग-अलग करके पढ़ा आपकी आसानी के लिए। और इसमें इसलिए भी कि हमने इशारों की ज़बान साथ में जो है यूज़ की है एक मेथोडोलॉजी,
جبکہ اس کو جب پڑھایا جاتا ہے کہ ہمارے ٹریڈیشنل اسٹائل کے اندر، تو اس میں پھر اس طرح نہیں پڑھایا جاتا. اس میں 3 مذکر غائب کے اور 3 مؤنث غائب کے، ہوا ہما ہم، ہیا ہما ہن، انت انتما انتم، انتی انتما انتن، انا نحن، اور یہ ٹوٹل بنتے ہیں 14، جی سر 16 مجھے نہیں بھی بنتے. ایسے ہی آتے ہیں. جی ایکچولی مدارس کے اندر بھی اتنا پڑھایا جاتا ہے جو گردان ہوتی ہے. تو آپ نے اگر پہلے ہاں پڑھ جی رکھا ہے تو آپ نے اسی طرح پڑھا ہوگا اور آپ نے خوب اس کو جو ہے ہاں جی ایسے ہی تکرار اس پڑھے کی ہوئے کی ہیں. ہوگی. لیکن یہ چونکہ ہمارا طریقہ کار یہ ہے کہ اشاروں کے ساتھ بھی ہے اور پھر آسان بھی کرنا مقصد ہے تاکہ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اس کو جلدی ڈائجسٹ کر لیں. تو یہ امید کرتا ہوں کہ یہ دونوں آپ کو جو ہے وہ ازبر ہو گئے ہیں. باقی انشاءاللہ ہم مشق کریں گے، اس کے اجرا کریں گے، اس کو اپلائی کریں گے، تو یہ مزید جو ہے سبق پکا ہوتا چلا جائے گا. اشاروں کے ذریعے سے آپ نے مشق کر لی تو الحمدللہ آپ نے اس سبق میں مؤنث کی ضمیریں سیکھی ہیں جو قرآن کریم میں 444 مرتبہ آئی ہیں یا آئے ہیں لکھا ہوا ہے. اور یہ وہ مؤنث کی ضمیریں ہیں جن کو ہم کاؤنٹ کر سکتے ہیں، یعنی کہ منفصلہ کی بات ہو رہی ہے غالباً. متصلہ جو ہے ان کو کاؤنٹ کرنا مشکل ہے، وہ بہت زیادہ ان کا استعمال ہے. پرانی مثالوں سے اجرا کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے اگر میں آپ کو بول چال والے اجرا والی بات اگر آپ یاد کریں جس طرح سے ہم نے کی تھی، تو ابراہیم اگر میں آپ سے پوچھوں کچھ، اگر آپ کو یاد ہوگا مجھے امید ہے، من انت یا ابراہیم. أنا مسلم. نہیں صرف مسلم نہیں، آپ نے کہا نا میں مسلمان ہوں. من انت، أنا انا مسلم، انا مسلم. ٹھیک ہے جی، من انت انا مسلم. تب ہم نے فیمل اپنی جو اسٹوڈنٹس ہیں، سسٹرز ہیں، ان سے بھی یہی سوال کیا تھا. لیکن اب ایکچولی سوال کیا بنے گا؟ مثال کے طور پہ فرح میں آپ سے کہتا ہوں من انتی، من انتی. أنا جی أنا بتائیے، مس جواب دی. أنا جی أنا مس انا أنا مسلم. انا مسلم. آپ مسلم ہیں؟ نہیں، آپ مسلم تو ہوتا ہے ایک مسلمان مرد، آپ مرد تو نہیں ہے. انا مسلمات. کیا کہیں گی؟ انا مسلمتن. مسلمات. نہیں، مسلماتن تو کرے گا بہت ساری مسلمان عورتیں، وہ آپ ایک. مسلمات ہاں، مسلمات. انا مسلمتن، ہاں مسلمتن آپ نے کہنا. یہ ہماری تجوید کی غلطی ہے کہ ہمیں مسلمتن اور مسلماتن کو ہم مکس کر دیتے ہیں، حالانکہ بالکل لکھنے میں بھی ایسا ہو فرق جاتا ہے ہے. اور بولنے میں بھی فرق ہے. جی یہ تجوید کی غلطی جب وہ ہو جائے گا نا ہے. جی زبان پہ پک جائے گا نا پھر جی انشاءاللہ تعالیٰ جی ٹھیک ہو جی جائے گا. جی مسلمات. قرۃ العین آپ بتائیے من انتی، من انتی. أنا مسلمة. انا مسلمتن. جی شازیہ آپ بتائیے، حل انتی مسلمتن. نعم أنا مسلمة. ویری گڈ ماشاء اللہ. جی اور ہماری غلام فاطمہ آپ بتائیے، انتی امریکیتن. آپ امریکن ہیں؟ میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں. غلام فاطمہ آپ ہیں ہماری کال میں؟ چلیں احمد آپ بتائیے، انت امریکیون. لا الپاکستانی. انا تو کہیں نا، لا انا پاکستان، اور مزید بہتر لا کرنے کے لیے بل کا اضافہ کریں، لا بل انا پاکستانی. بل کا مطلب یاد ہے نا آپ کو؟ بل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بلکہ. جی جی. تو جملہ پراپر اگر ہم جواب دیں تو لا بل انا پاکستانی. ٹھیک ہے جی. اسی طرح میں نے جو ہم نے اس کے بعد ضمائر متصلہ کا سبق پڑھا، اس میں آپ کو یاد ہوگا، ابراہیم ما اسمک، ما اسمک یا ابراہیم. اسمي إبراهيم. اسمی ابراہیم. من ربک یا احمد. ربی اللہ. ربی اللہ. ٹھیک ہے. تو اب میں اگر آپ سے پوچھوں کسی ہماری سسٹر سے، حبیبہ آپ بتائیے، نہیں آپ تو خیر اس میں تھی نہیں اس سیشن میں، اور کون ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ریگولر؟ عبداللہ سر میں نے سلیمان. ریکارڈنگس لی ہیں آپ کی پچھلی ٹھیک سیشن ہے جی ٹھیک ہے. تو من رسول کی، من رسول کی یا حبیبہ. رسول محمد. رسول محمد. رسولی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے. آپ دیکھیں سوال میں آپ غور کریں فرق کیا ہے. رسول لکا کی بجائے کیا آ رہا ہے؟ رسول لکی. کاف زیر کی آئے گا. تو آپ جب مخاطب کریں گے کسی فیمیل کو، آپ فیمیل کو کر رہی ہے یا میل فیمیل کو کر رہا ہے، اس سے فرق نہیں پڑتا. آپ مخاطب کو دیکھیں گے. مخاطب اگر مؤنث ہے تو آپ مؤنث کی ضمیر استعمال کریں، مخاطب اگر مذکر ہے تو مذکر کی ضمیر استعمال کریں گے. اسی طرح جو جواب دینے والا ہے وہ بھی پھر اس کے مطابق جواب دے گا. اگر وہ مؤنث ہے، جیسے مؤنث میں کہہ رہی انا مسلمتن، اور مذکر ہے تو کہتا ہے انا مسلمون یا انا مؤمنون. اسی طرح جو ہے وہ انا جو ہے وہ چونکہ کامن ہے اس لیے اس میں کوئی فرق نہیں ہے. ربی اللہ مذکر بھی کہے گا مؤنث بھی کہے گا، ربی جو ہے وہ بھی دونوں کے لیے کامن ہے.
تو امید کرتا ہوں کہ یہ بات بھی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اور ہمارے پاس ابھی اگرچہ 15 منٹ باقی ہیں، لیکن مجھے ایکچولی میری کچھ پرسنل کمٹمنٹ ہے جس کی وجہ سے ہم آج لیکچر جلدی اس کو کر دیں گے، اور کل انشاءاللہ ہم یہ قرآنی مثالوں سے اجرا والا ہمارا پارٹ رہ گیا بس، اس کا جو بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے، تو یہ انشاءاللہ العزیز اس میں مزید بھی کچھ آیات ہیں اس سے پہلے اس سلائڈس کے اندر، اس کو بھی ہم کور کر لیں گے. یہ صرف مؤنث والی ہیں کیونکہ ہمارا سبق مؤنث کا تھا، اس لیے ہم نے اس پہ فوکس کیا. تو یہ انشاءاللہ تعالی ہم کل کریں گے. آپ کل تک یہ کیجئے کہ اس کو قرآن کریم سے آپ مثالیں ڈھونڈیں. آپ نے مؤنث کی ضمائر منفصلہ بھی پڑھ لیے ہیں، ضمائر متصلہ بھی پڑھ لیے ہیں. جیسے ابھی ایک سسٹر نے جو ہے وہ پوچھا، ایک سوال بھی کیا، اس طرح کے سوال بھی آپ لے کر آیا کریں، بڑی اچھی بات ہے. اس سے آپ کا جو ہے وہ مزید ذہن کھلے گا. اور یہ اجرا خود سے جو آپ کریں گے یومیہ تلاوت کے اوپر، یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اس کورس سے اگر آپ بھرپور فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو پھر بہت ضروری ہے کہ آپ قرآن کریم پہ خود سے اجرا کرنا شروع کریں. کم از کم ایک صفحہ ضرور آپ ایسا پڑھیں روز، تلاوت کریں جو آپ اس طرح سے پڑھیں کہ آپ اس میں ہائی لائٹ کر لیں الفاظ، ہائی لائٹر یوز کر لیں، اس کا ترجمہ فوری کرنے کی کوشش کریں، اردو کے مشترک الفاظ بھی ڈھونڈیں. اگر آپ ترجمے کا کورس آلریڈی پڑھ رہے ہیں یا پڑھ رہی ہیں تو پھر تو اور بھی آپ کے لیے آسانی ہے. لیکن اگر کوئی نہیں بھی پڑھ رہا تو بھی جتنا ہم نے پڑھ لیا اتنا ترجمہ کرنے کی استعداد ہونی چاہیے. جی عبدالرحمان، آپ کچھ کہنا چاہ رہے سر مجھے بیسیکلی ایک پرابلم آ رہی تھی، میں وہ ڈسکس ہیں؟ جی کرنا چاہ رہا تھا. ضرور. لائک جب یہاں سے کلاس لے کے چلے جاتے ہیں، ویسے جی جس طرح آپ پوچھ رہے ہوتے ہیں کوشچن رینڈم کر رہے ہوتے ہیں، اس طرح جی کچھ ورڈ ٹو ورڈ میننگ آ رہا ہوتا ہے، لیکن جب قرآن پاک کھولتے ہیں، اس پیج کو دیکھتے ہیں، اس سطروں کو، آیتوں کو دیکھتے ہیں، اس میں اس کو فائنڈ آؤٹ کرنا کہ کہاں پر ہے، اس کو پوائنٹ آؤٹ کر کے دین اس کا میننگ جو ہے وہ فائنڈ آؤٹ کرنا، وہ تھوڑا مشکل لگتا ہے. تو اس کے لیے کچھ اگر ٹپ بتا سکیں تو آپ تو. دیکھیں، آپ فی الحال تو یہ کر سکتے ہیں نا، اس وقت آپ کے پاس وقت ہوتا ہے زیادہ، اس وقت وقت کی کوئی قید و بند نہیں ہوتی کہ آپ نے فوری جواب دینا ہے. مثال طور پہ انتا آیا اور آپ کے ذہن میں انتا نہیں آ رہا، لیکن آپ کو اتنا پہچان لیا آپ نے کہ یہ سبق ہمارا کون سا ہے، تو آپ اس کا حل یہ ہے کہ آپ اسی وقت فوراً اس کو اشاروں کے ساتھ مشق کرنا شروع کر دیں. مثال طور پہ انتا آیا، آپ کہیں گے ہوا، ہما، ہم، انتا. اب یہاں پہ آ کے رک جائیں، یہ اشارہ بھی آپ کو بتا رہا ہے، ورنہ وہ ایک مذکر، وہ دو، وہ سب، آپ ایک مذکر. بات آپ یہاں پر واضح ہوئی. مثال طور پہ آتا ہے آپ پہلے تلاوت شروع کرتے سورہ بقرہ کی، والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک. اب قبلک آیا تو آپ نے کہا یار یہ قبلک، کاف زبر کا، یہ مجھے کچھ یاد پڑ رہا ہے کہ میں نے پڑھا. تیسرا سبق ہے، اتنا تو آپ کو یاد ہونا چاہیے. اب آپ کہتے ہیں جی قبلہ، قبلہما، قبلہم، قبل باتوں بھی آپ نے پڑھے، قبلک یا قبلک. تو آپ یہاں پہ آ کے رک جائیں، اس ایک سے پہلے، ان دو سے پہلے، ان سب سے پہلے، قبلک یا قبلک، آپ ایک سے پہلے. تو وہاں پر آپ اس طرح کر لیں. اور بلکہ اگر آپ اس طرح بھی کر لیں کہ آپ لیکچر سلائڈز موبائل پہ کھول لیں ساتھ میں، اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. جیسے ہم جب کوئی بک ریڈنگ کر رہے ہوتے ہیں، انگلش ناول پڑھ رہے ہیں مثال طور پہ، تو انگلش کا ورڈ نہیں آ رہا، آپ ڈکشنری نکالتے ہیں، اس کو ڈھونڈتے ہیں. آپ کو اس کو حفظ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. آپ وہی لفظ جب 3 مرتبہ آ گیا اور آپ نے اس کو دیکھ لیا تو وہ لفظ آپ کو ازبر ہو چکا ہوتا ہے، آپ کی ووکیبلری میں ایڈ ہو جاتا ہے. تو آپ بے شک نوٹس کھول کے اس وقت اس کا ترجمہ کریں، لیکن ایٹ لیسٹ یہ اس کو ڈیڈیکیٹڈلی یہ کام کریں. یعنی آپ بیٹھیں اس کام کے لیے کہ ایک صفحہ آپ نے کھولا ہے، اب آپ الفاظ آتے جا رہے ہیں، جو آپ فوری ترجمہ کر رہے ہیں اس کو بھی کر لیا ہائی لائٹ، جو نہیں کر پا رہے نوٹس میں دیکھا. آپ 3-4 دن 5 دن یہ کریں گے انشاءاللہ مسئلہ حل ہو جائے گا. شیور سر، تھینک یو، جزاک ٹھیک ہے اللہ. جی. اور کسی کا سوال کوئی؟ سر ایک کوشچن. جی ضرور. سر وہ میں نے ایک کلاس مس کی تھی، تو ضمائر منفصلہ اور متصلہ میں کیا ڈفرینس ہے؟ دیکھیے اس کا نام جو ہے نا وہی اس کا سیلف ڈسکرپٹیو ہے. منفصلہ مینس فاصلے کے ساتھ، وہ ضمائر جو جڑتے نہیں ہیں کسی کے ساتھ، دے ریپرزینٹ اے سبجیکٹ. وہ ایک، وہ سب، ہوا، ہما، ہم، انتا، انتما، انتم، انا، نحنو، یہ اس کی مثال ہے مذکر کے لیے. متصلہ وہ ہیں جو متصل ہوتے ہیں، اتصال ہوتا ہے ان کا، جڑتے ہیں. وہ آخر میں جڑتے ہیں، کسی بھی اسم کے آخر میں جڑ سکتے ہیں. فی الحال ہم نے ان کو ڈفرنٹ ناؤنس کے آخر میں جوڑا ہے، کتاب، دین، رسول، قبل، بعد، وغیرہ وغیرہ. تو ناؤن کے آخر میں جڑتے ہیں تو ترجمے میں کہا کہ ایک ہی راری آتا ہے. دے ریپرزینٹ این آبجیکٹ، یو کین سے، اس ایک کی کتاب، ان دو کی کتاب، ان سب کی کتاب، اس طرح سے. ٹھیک ہے سر، جزاک اللہ. سر یہ بارک. گردانے شیئر کر دیں تاکہ یاد کر لیں. جی آج تو سلائڈ شیئر آپ ہو نے جائیں گے انشاءاللہ آپ کے ساتھ. آج سلائڈ شیئر ہو جائیں گے. تھینک بارک یو اللہ سر، علی تھینک ولکم فی القرآن الحکیم. السلام علیکم. یو. وعلیکم السلام. السلام علیکم. یہاں پر ایک پارٹیسپینٹ ہیں، ان کا نام نہیں مینشن، بٹ ان کا وہ مینشن تھا، ان کا نام سیمسنگ MS
کوئی مجھے ان کا نام بتا سکتا ہے یا پھر ان کا رول نمبر؟ نہیں، ابھی کسی کو بھی یہاں پہ نہیں پتا ان کا۔ میں نے ان کو پرسنل میں میسج بھی بھیجا تھا بٹ انہوں نے اپنا نام اور رول نمبر کنفرم نہیں کیا۔ باقی سب کی ٹھیک ہے، اٹینڈنس، جب وہ اٹینڈنس دیں گے تو وہ کر لیں گے بعد میں، خود ہی کانٹیکٹ۔ جی باقی سب کی اٹینڈنس مارک ہو گئی ہے۔ جزاک اللہ خیر۔